अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शुआरा की तिलावत कुछ आयतों के साथ, और इसमें नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आया है, तो इसलिए कश्ती को देखते हुए इसकी तिलावत करते हैं। लफ्ज़ी मायने ग्रामर और तफसीर पर चलते हैं। व बियस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रब्बि इन्ना क़ौमी कज़्ज़बून फ़फ्तह बैनी व बैनहुम फ़तहन व नज्जिनी व मन मअया मिनल मुअमिनीन। फ़अंजयनाहु व मन मअहु फ़िल फ़ुल्किल मशहून सुम्मा अग़रक़ना बअदुल बाक़ीन। चलिए इसको समझते हैं। नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र। अब नूह अलैहिस्सलाम कौम वालों को कहते हैं 950 साल आपने तबलीग की, और नबियों की उम्र बहुत ज़्यादा होती थी। तो कितनी होती थी? 1000 साल। 1000 साल होती थी। तो अब नूह अलैहिस्सलाम सारी ज़िंदगी क्या किए? तबलीग किए, दीन का काम किए। तो अब 950 साल यानी सारी ज़िंदगी आपने तबलीग की। सुबहान अल्लाह। तो वो नहीं माने। आखिरकार अब नूह अलैहिस्सलाम को उन्होंने झुटलाया। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, परवरदिगार मेरी कौम ने तो मुझे झुटलाया है। अब नूह अलैहिस्सलाम कह रहे हैं क़ौला, एक है ना नूह अलैहिस्सलाम, तो क़ौला क़ाफ वाउ, क़ाफ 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 वाउ लाम, क़वल। तो नूह इसका रूट ये है क़वल। क़ाला कहा, रब्बी रो बाबा इसका रूट है इन्ना बेशक, कौमी मेरी कौम, ये वाहिद मुतकल्लिम है। कज़्ज़बून, कज़्ज़बा झुटलाया, झूठ बोला। वाव नून जमा का सेगा, उन्होंने झुटला दिया मुझे, यानी इतनी सारी ज़िंदगी तबलीग करने के बाद उन्होंने झुटला दिया। नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं वो लोगों की। फिर आगे दुआ कर रहे हैं फ़फ्तह, क्या कह रहे हैं? बस फैसला कर दे, खोल दे, बैनी बायानुन, बैन खोल दे मेरे लिए, मेरे दरमियान, या फैसला कर दे, बैनी मेरे दरमियान, व बैनहुम, हम अटैच ज़मीर है, उनके दरमियान, फ़तहूँ, फ़तहूँ क्या कीजिए कि अल्लाह से दुआ कर रहे हैं कि मेरे दरमियान फ़ैसला कर दीजिए मेरे दरमियान, उनके दरमियान, और एक खुला फ़ैसला, फ़तहन खुला फ़ैसला, वनज्जिनी और मुझे निजात दीजिए, ई की वाहिद मुतकल्लिम है, वमन मअया जो मेरे साथ है, मिनल मुअमिनीन ईमान वाले। अब यहाँ पर कश्ती देखिए, सपोज़ कश्ती खाली फ़ोटो लेकर आई हूँ, तो कितनी प्यारी नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती थी। हर खिड़की भी रखे ताकि वो जो भी यहाँ पर बैठे उनको हवा अच्छे से लगे। और देखिए 3 खाने की है, और 80 ईमान वालों को तफसीर में आता है वो कश्ती में 80 ईमान वाले बैठे, और उनके 3 बेटे थे, हाम साम याफिस। और इसमें ऊपर की जगह पर परिंदे थे, बीच में इंसान और नीचे जानवर। सुबहान अल्लाह। और उनके लिए हर किस्म की खिड़की थी, यानी उतनी सहूलत दिए थे कि उसमें खिड़की भी रखे थे। सुबहान अल्लाह। तफसीर आप पढ़िए, बहुत डिटेल में है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तफसीर। तो ये देखिए, और चलिए अब आगे इसको समझते हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको इजाज़त दिए कि कश्ती बनाओ। फिर आप उससे पहले इजाज़त दिए कि आप पेड़ लगाए। तो अब नूह अलैहिस्सलाम और उनके ईमान वाले सब मिलकर झाड़ लगाए, पेड़ लगाए। फिर अल्लाह ताला इजाज़त दिए कि कश्ती बनाओ मेरे सामने, आँखों के सामने। तो इतना मेहनत किए नूह अलैहिस्सलाम, कश्ती बनाए ईमान वालों को लेकर,
اور یہ لکڑی جمع کیے بنائے، پھر اللہ کو وہ ادب بہت پسند آئی، پھر اس میں ایمان والے بیٹھ گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ یہ بولے کہ دعا پڑھتے ہوئے نکلو، اور دعا بھی ہے نا سفر کی، وہ بھی پڑھ لے۔ تو اب نوح علیہ السلام نکلے ہی وہ لوگوں کے ساتھ لے کر ایمان والوں کو، اور پھر غرق کر دیا۔ فَأَنجَيْنَاهُ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نجات دی۔ پہلے نجات دیے کس کو؟ نوح علیہ السلام اور ان کے ایمان والوں کو، ان کے ساتھی کو۔ ہو کی ضمیر ان کے ساتھی کی طرف جاتی ہے، اور نون جیم نجات، نجات دی ہم نے ہو اس کو، ومن معہ اور ماں یعنی ساتھ، جو اس کے ساتھ ہے ان کو بھی نجات دے دی۔ فی الفلکی، فلک یعنی فا لام کا فلک یعنی کشتی، جو یہ نظروں کے سامنے ہے۔ المشحون، مشحون کے میننگ بھری ہوئی، یعنی جو بھر گئی تھی سب مخلوقات سے، اللہ کے مخلوقات سے اللہ نے ان کو نجات دے دی بہت بہترین طریقے سے۔ اب آگے یہ بتا رہے ہیں دوسروں کا انجام کیا ہوا۔ ثم پھر اغرقنا، غرق کر دیا نہ ہم نے، بعد الباقین، بعد باقین باقی رہنے والوں کو ہم نے غرق کر دیا۔ باقی کون رہے تھے؟ جو اکڑتے تھے، کہتے تھے، کشتی کا مذاق اڑایا کرتے تھے کہ یہ پہاڑ پر جا کے نوح علیہ السلام وہ کشتی کو بنائے تھے، پہاڑ پر وہاں پر اونچے ایریے تھے نا، تو وہاں پر بنائے تھے۔ تو اور وہ جب کشتی بن رہی تھی تو یہ لوگ آتے جاتے لوگ وہ کشتی کا مذاق اڑاتے تھے، یہ لوگ پہاڑوں پر چلے گی یہ کشتی، ہم نے سنا تھا یہ تو پانی میں چلتی ہے، مگر یہ پہلی مرتبہ ہم نے دیکھا، ہم نے سنا کہ پہاڑوں پر چلے گی، ایسا مذاق اڑایا کرتے تھے، اور اس میں غلیظات ڈال دیتے تھے تاکہ نوح علیہ السلام کو تکلیف ہو۔ تو جب نوح علیہ السلام کشتی کو بنا لیے، جب کشتی چلی پانی میں، کہیں کہا جاتا ہے کہ 40 راتیں چلی، واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے کہ 1 مہینہ چلی، وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ تو وہ جب دیکھے اپنے آنکھوں کے سامنے بارش برسی، اور وہ دیکھ لیے کہ اب اور اللہ کے علاوہ کوئی بچا ہم کو نہیں سکتا، بارش برسی، ایسی برسی کہ ان کے گھر پورے ڈوب گئے، اور نوح علیہ السلام کی بیوی اور بیٹا کنعان، وہ لوگ بھی کیا کیے، لوگ ان کے قوم والوں کے ساتھ ایک پہاڑ پر جا کے پناہ لے لیے اور کہنے لگے، پہاڑ پر جا کے پناہ لے لیا اور کہنے، یہاں سپوز یہاں پر تو پناہ لے لیا اور کہنے لگے کہ یہ پہاڑ، ہم اونچی جگہ پہ آ گئے، اب پانی تو نیچے سے جائے گا، اور ہم پناہ میں آ گئے، اب ہم کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ مگر نوح علیہ السلام جب کشتی لے کر گئے، اپنی بیوی اور بیٹے کو پکارے کہ یہاں پر آ جاؤ، سیف جگہ پر آ جاؤ، کشتی میں بیٹھ جاؤ، وہ کہنے لگے نہیں ہم کو، اب ہم اونچی جگہ پر ہے، اب یہ پہاڑ ہم کو بچائے گا۔ تو نوح علیہ السلام بولے کہ اب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا، اور وہیں سے پانی کی موج آئی، اور جہاں پر یہ اٹکے تھے وہاں سے وہ نکل گئے، پانی میں ڈوب گئے۔ تو ان کا انجام یہ بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہ جو کشتی میں بیٹھ گئے تھے اللہ تعالیٰ ان کو بچا لیے، ہاں جو کشتی میں نہیں تھے اور وہ غرور کر رہے تھے، تکبر کر رہے تھے، اور ان کے معبودان باطل پر ان کا بھروسہ تھا، وہ بھی بچائے نہیں، اور یہ بھی کیا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ان کو نہیں بچائے۔ تو اسی لیے یہاں پر یہی بتائے ہیں کہ یہ لوگ جھٹلانے کا انجام کیا ہوا کہ وہ لوگ پانی میں ڈوبنا پڑا۔ اب یہاں پر دیکھیے کشتی بھی دیکھ لیجئے اچھے سے، بار بار ویڈیو کو دیکھیے اور اس کو سمجھیے۔ تو نوح علیہ السلام ان کے لیے بددعا کیا اور وہ پانی میں غرق ہو گئے، ڈوب گئے۔ چلیے چلتی ہوں، میرا سبق ہو گیا ہے، دعا پڑھتی ہوں۔ سبحان اللہ بحمدی، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔